बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आज बुध का दिन है, जुलाई की 8 तारीख। मेरा आपसे आज के दिन ये पहला इंटरेक्शन। जब मैं ये कहता हूँ 8 तारीख, तो आज बहुत अहम खबर है। आज रजा डार को और उसके साथ गिरफ्तार होने वालों को पेश किया जाएगा रिमांड मुकम्मल होने पर। इस हवाले से बात करेंगे। इसके अलावा एक कार्गो जहाज 5 अफराद जिसमें सवार थे, उसके साथ क्या माजरा पेश आया है, इसकी भी बात करेंगे इस वीडियो में। इसके साथ साथ हम इस वीडियो में बात करेंगे ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी ने अपने 1 महीने से जारी एहतजाज के सिलसिले में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को खत लिखा है और जनरल फैसल नसीर के हवाले से उन्होंने बात की है। इस खत में क्या है, इसकी भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। और खैबर पख्तूनख्वा असेंबली ने एक वजाहत दी है, लेकिन फिर भी मामला उलझा हुआ है। इन तमाम चीज़ों की बात करेंगे। रिक्वेस्ट आपसे, तारिक मतीन 2.0 सब्सक्राइब कीजिए, यहाँ पर भी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, जो ऑल होता है उसको प्रेस कीजिए। हमें हमारे सवालों का जवाब मिल रहा है, मैंने आपसे पहले भी कहा था। तो कीप सब्सक्राइबिंग और जाहिर है कि कमेंट लाइक ज़रूर किया कीजिए। अब आ जाइए इस वीडियो में। सबसे पहले जो जहाज़ का मामला है, इसकी तरफ मुमकिन है कि सुबह जब आप ये वीडियो देख रहे हों तब तक इंशाअल्लाह हमें कोई उम्मीद अफजा खबर मिल चुकी हो। आमीन, इलाही आमीन। लेकिन पाकिस्तान की कार्गो की परवाज़ K2 बोइंग 737 तैयारा ये कराची के करीब समंदर में लापता हो गया है और कुछ 150 नॉटिकल माइल का फासला इब्तिदाई इत्तलात में बताया गया था कि जब ये कराची से इतने फासले पर था तो ये लापता हुआ। इसकी तलाश और इसके अमले के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया गया और पाक बहरिया का जंगी जहाज़ PNS जुल्फ़िकार, जो मुमकिना इसके लापता होने की जगह है, वहां रवाना किया गया सर्च और रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए। फिर इसके साथ पाक फ़िज़ाइया का सैब तैयारा भी भोलारी से रवाना हुआ। भोलारी कराची और हैदराबाद के दरमियान मकाम, वहां रवाना हुआ ताकि वो इस सर्च ऑपरेशन में हिस्सा ले सके। इसके साथ पाक बहरिया का ATR तैयारा भी तुर्बत से परवाज करके इस तलाश की कार्रवाई में शामिल हो चुका है। पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन का तिजारती जहाज लाहौर, ये उस जहाज का नाम है, ये भी सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए रवाना कर दिया गया है। ये हमें इसके हवाले से पता चल रहा है। ये हादसे का शिकार हुआ या निशाना बनाया गया। कुछ लोगों ने कहा कि जो ईरान और अमेरिका के दरमियान समंदर में अब भी कशीदगी है, वहां गोलाबारी हुई है, सिरक के शहर में हमले हुए हैं। अमेरिका कहता है ईरान ने तिजारती जहाज़ों को निशान बनाया। ईरान कहता है कि हमने निशाना नहीं बनाया, इन्होंने बिला इश्तियाल ये कार्रवाई की है, ये मुआहिदा ख़त्म करना चाहते हैं। और इस सूरत हाल में कहा जा रहा है कि ये जहाज़ मे भी ये निशाना बन गया हो, लेकिन अभी ये बहुत इब्तिदाई अंदाजे हैं। रेडार पर इसका अचानक जो कंट्रोल टावर से राब्ता था, रेडार पर इसकी मौजूदगी थी, वो गायब हो गई। और फिर उसके बाद इमदाद के लिए निकले। ये फेरी फ्लाइट पर था, यानी ये गया था शारजा, वहाँ मरम्मत के सिलसिले में, वहाँ से इसने परवाज़ भरी और उड़ान भरने के बाद इसे कराची आना था। लेकिन ये मुमकिन है हादसे का शिकार हुआ हो। बहुत कम चांस है कि इसे हिट किया गया हो। ये ऑफिशियल्स अभी हतमी तौर पर कुछ भी नहीं बता रहे, मगर अंदाजे अभी जाहिर किए जा रहे हैं। दूसरा, आज की तारीख, रजा डार का मामला। मैंने आपसे कहा था कि रजा डार के मामले को मुझे आपको मुसलसल इस पर अपडेट देते हुए, बात करते हुए जिंदा रखना है। रजा डार और उसके साथ जो दीगर 4 अफराद, यानी इब्तिदाई तौर पर 5 अफराद गिरफ्तार हुए थे, उनको आज पेश किया जाएगा। उनका रिमांड मुकम्मल होगा। बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है। बाद में जो 3 लोग गिरफ्तार हुए थे, उनका रिमांड 11 तारीख को मुकम्मल हो रहा है। इन 5 को आज पेश किया जाएगा। तो पेशी के मौके पर एक तो देखने की चीज़ यह है कि क्या सूरत हाल होती है। पहले भी मीडिया को बहुत दूर कर दिया गया था। बाद में जब नवाज वगैरह पेश हुए तो ये हाई प्रोफाइल लोग नहीं थे, रजा डार की तरह, सिकंदर की तरह ये हाई प्रोफाइल लोग नहीं थे। तो इनको बिल्कुल लोगों के दरमियान में से लेकर जा रहे थे और लोग सवाल कर रहे थे, ये हमने देखा था। लेकिन जब
اسحاق ڈار صاحب کے نواسے کو لایا جا رہا تھا تو صحافیوں کو بہت دور دور بڑے طریقے سے لے کر گئے تھے. تو آج کیا ہوگا؟ کیا عدالت کو کچھ بتایا جائے گا کہ اب تک کیا نکلا ہے؟ میری ایک سورس سے بات ہو رہی تھی، انہوں نے کہا بہت ہی کم چانس ہے کہ آج عدالت کو کچھ بتایا جائے کہ اب تک کی ہماری اس 5 روز کی تفتیش میں کیا نکلا ہے. میں نے کہا کیا آج رضا ڈار کے معاملے میں بتا دیں گے؟ کچھ نہیں ثابت ہو رہا. انہوں نے کہا نہیں، رضا ڈار صاحب جو ہیں ان کی جان اگر چھوٹے گی، اور وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے نظام پہ سے بھروسہ اٹھ جائے گا اگر نہیں چھوٹے گی، تو اگر جان چھوٹے گی رضا ڈار کی تو رضا ڈار کی جان چھوٹے گی ممکنہ طور پر کچھ مہینوں کے بعد، ابھی نہیں. اور انہوں نے کہا ویسے بھی جتنا ہائی پروفائل قیدی ہے تو پولیس یہ لاکھ بتاتی پھرے کہ ان کے ساتھ کوئی رعایت نہیں برتی جا رہی، انہیں کوئی پروٹوکول نہیں دیا جا رہا، تو انہیں مکمل پروٹوکول دیا جا رہا ہے. یہ میرے سورس کا کہنا ہے. پولیس دوبارہ بتا دے گی کہ کیا کر رہی ہے. پولیس کا کہنا یہ کہ بہرحال کوئی انہیں پروٹوکول نہیں مل رہا ہے. اب اس کے بعد آ جائیے خیبر پختونخوا اسمبلی کے جو بل کا معاملہ ہے. فیلڈ مارشل عاصم منیر کے نام جو خط لکھا ہے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے، اس کی بات ہم اس کے بعد کریں گے. دیکھیے خیبر پختونخوا اسمبلی میں یہ جو بل آیا اس کے حوالے سے کہا کیا گیا اسپیکر آفس کی جانب سے. ایک وہ کہتے ہیں کہ نئی مراعات ہم نے نہیں دی. پھر ان کا یہ کہنا ہے کہ زیر بحث تقریباً 99% مراعات اور اختیارات پہلے ہی 1988 کے استحقاقات ایکٹ میں موجود ہیں، پریویلیجز کے ایکٹ میں موجود ہیں. حالیہ ترامیم صرف انہیں واضح اور منظم کرنے کے لیے کی گئی ہیں. بلو پاسپورٹ پر ان کا یہ کہنا ہے کہ ایم پی ایز کو بلو پاسپورٹ کی سہولت پہلے سے حاصل ہے. حالیہ سفارش صرف وفاق کو قوانین قومی اسمبلی اور سینٹ کے برابر کرنے کے لیے بھیجی گئی ہیں، جبکہ پاسپورٹ جاری کرنے کا اختیار وفاق کے پاس ہے. 4 اسلحہ لائسنس میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، وہ پہلے ملتے تھے، اب اس کو 8 کر دیا گیا ہے کیونکہ ہمارے ہاں سیکیورٹی سچویشن ہے. اچھا یہ بات میں نے بھی کی تھی. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ کوئی نئی خصوصی رعایت ہم نے نہیں دی ہے، دیگر اختیارات پہلے سے موجود ہیں. سرکاری ریسٹ ہاؤسز کا استعمال، سرکاری اداروں کا، اسپتالوں کا، جیلوں کا، ترقیاتی منصوبوں کے دوروں کے اختیارات بھی 1988 کے قانون کے تحت ہیں. اب کچھ سوالات پیدا ہوتے ہیں. پی ٹی آئی خیبر پختونخوا حکومت کے اراکین اسمبلی کے اختیارات، مراعات اور استثناء سے متعلق حالیہ قانون نے صوبے میں شفافیت سے متعلق بہت اہم سوالات کو جنم دیا ہے. اگر یہ قانون 30 اپریل 2026 کو اسمبلی نے منظور کر لیا تھا، 6 مئی 2026 کو اسے گورنر کی منظوری مل گئی تھی اور 7 مئی کو اسے سرکاری گزٹ میں شائع کر دیا گیا تھا، سب کچھ ہو گیا تھا، تو اسے صوبائی اسمبلی کی آفیشیل ویب سائٹ پر منظور شدہ قوانین کی فہرست میں کیوں نہیں شائع کیا گیا؟ اس قانون کا سرکاری اور مستند مسودہ عوام کی تصدیق کے لیے باقی قوانین میں موجود کیوں نہیں؟ اور اگر اسمبلی کی سرکاری ویب سائٹ پر باقی تمام قوانین کی فہرست موجود ہے تو اس قانون کو شائع کرنے میں کیا قباحت ہے؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کا جواب خیبر پختونخوا اسمبلی کو دینا ہے، بتانا ہے کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں. اس کے بعد آ جائیے آخری چیز، جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی والا معاملہ. دیکھیے انہوں نے خط لکھا فیلڈ مارشل عاصم منیر کے نام. مہینہ ہو گیا ہے یہ احتجاج پر بیٹھے ہیں اور اس دوران کئی جانیں گئی ہیں. یہ دونوں جانب سے دعویٰ کیا جا رہا ہے، دونوں جانب سے ایک دوسرے پر فائرنگ کا دعویٰ کیا جا رہا ہے. سیکیورٹی فورسز مظاہرین کے بارے میں کہتی ہیں اور مظاہرین کہتے ہیں کہ ہم پر گولیاں چلائی گئی ہیں سیکیورٹی فورسز کی جانب سے، بلا اشتعال اور اندھا دھند گولیاں. اب انہوں نے فیلڈ مارشل کو خط لکھا ہے اور کہا ہے کہ جناب عاصم منیر صاحب السلام علیکم، عنوان برائے فوری نوٹس برائے جملہ آفیسران بر معاملہ آزاد جموں کشمیر. پھر آگے انہوں نے بتایا کہ ہم مظاہرہ کر رہے ہیں اور 3 سالوں میں متعدد بار لاکھوں لوگ رضاکارانہ طور پر پرامن مظاہرے اور ایک بار 5 دسمبر 2024 کو پرامن طور پر انٹری پوائنٹ کی جانب مارچ کیا گیا. ریاست کی طرف سے نہ گرفتاریاں عمل میں لائی گئیں، نہ گولی لاٹھی کا استعمال کیا گیا. یہ مارچ 8 دسمبر 2024 کے معاہدے کی صورت میں پرامن طور پر اختتام پذیر ہوا. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم سے ایک معاہدہ اور ہوا 4 تاریخ کو اکتوبر کی 2025 میں. کیا ہوا؟ وہ کہتے ہیں 2 اکتوبر 2025 کو جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے مظفر آباد ڈویژن کے ارکان کے ساتھ جنرل فیصل نصیر نے ملاقات کی اور
اس ملاقات میں گزشتہ عہد شکنیوں پر گفتگو کرتے ہوئے جنرل فیصل نصیر نے گارنٹی دی کہ آپ معاہدہ کریں، اس بار اس پر عمل درآمد کی گارنٹی میں دے رہا ہوں۔ 4 اکتوبر کو معاہدہ مظفر آباد پر عمل درآمد کے لیے 90 دنوں کا وقت طے ہوا اور عمل درآمد کے لیے امیر مقام کی نگرانی میں کمیٹی تشکیل دے دی گئی، جس نے ہر 15 دنوں کے بعد جائزہ اجلاس بھی کرنا تھا، لیکن 90 دن تو کیا 8 مہینے گزر جانے کے باوجود بھی کوئی عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ اس پر عمل درآمد بھی یقینی بنائیں، اور جو ہم پر کیا گیا ہے ریاست کی جانب سے، وہ تفصیلات اس کی بتاتے ہیں، اس کا بھی ازالہ کیا جائے اور کیوں کیا گیا ہے اس بات کی تفتیش بھی کی جائے۔ یہ ان کا فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب سے مطالبہ ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔